اب رخ کرتے ہیں لودھراں کا وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کے احکامات کی روشنی میں ضلع بھر میں قائم سبزی و فروٹ منڈیوں میں نیلامی کے عمل کی مسلسل نگرانی جاری ڈپٹی کمشنر لودھراں عمران قریشی نے آج صبح سویرے سبزی و فروٹ منڈی لودھراں کا اچانک معائنہ کیا ڈپٹی کمشنر نے سبزی منڈی میں صفائی ستھرائی خورد و نوش کی کوالٹی مقرر قیمت کے تعین سمیت اجناس کی طلب و رسد کا بغور جائزہ لیا سبزی منڈی میں موجود تاجروں سے بھی گفتگو کی اور ان کے مسائل دریافت کیے عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ناجائز منافع خوروں کی حوصلہ شکنی ضروری ہے من مانی اور زائد قیمت وصول کرنے والے عناصر کے خلاف قانونی کاروائی عمل میں لائی جا رہی ہے کسی بھی آڑتی یا تاجر کو اپنی مرضی کی بولی یا فرضی نیلامی کی اجازت نہیں ہے شکایت سامنے آئی تو ٹھوس کاروائی عمل میں لائی جائے گی منڈیوں میں بولی کے عمل کو شفاف بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ مکمل طور پر متحرک ہے ڈپٹی کمشنر نے مارکیٹ کمیٹی کے افسران اور اہلکاروں کو نیلامی کے عمل کی کڑی نگرانی کی ہدایت کی رپورٹ ارشد بھٹی بیورو چیف جیو ایکسپریس نیوز لودھراں